میں بہن سمجھ کے دیکھتا ہوں. کیا بہن سمجھ کے دیکھتا ہوں؟ گھر میں بہن ہے نا, دیکھو اس کو. میں ماں سمجھ کے دیکھتا تو ہے نا گھر میں ماں, دیکھو اس کو. گھر میں ماں کو دیکھنے کی فرصت نہیں ہے, دوسروں کو میری ماں سمان ہے, میری بہن جیسی ہے, میری ماں جیسی ہے. یہ ساری بہن جیسی ماں جیسی تم کو ایسے ملتی ہے؟ کبھی بولے یہ میرے چچا جیسا ہے, یہ میرا بھائی جیسا ہے, یہ میرے دادا جیسا ہے, یہ میرے نانا جیسا ہے؟ تم کو مردوں میں کوئی دلچسپی نہیں ملتی, ساری دلچسپی تم کو عورتوں میں ملتی.